3 शाबान इतवार के दिन का वो अमल, वो तस्बीह जो अल्लाह की लाडली तस्बीह है। चलते फिरते उठते बैठते अल्लाह की इस लाडली तस्बीह को और इस लाडले अमल को कर लें, इंशाअल्लाह आपकी मुश्किलात दूर हो जाएगी, माली टेंशन ख़त्म हो जाएगी, रिज़्क़ की टेंशन ख़त्म हो जाएगी, दौलत की टेंशन ख़त्म हो जाएगी। कारोबार पर बंदिश है, आपकी जॉब पर बंदिश है, आपकी औलाद पर बंदिश है, या फिर आपको जकड़ के रखा हुआ है, बीमार किया हुआ है, आपके जिस्म पर बंदिश है, आपकी औलाद पर बंदिश है, आपके रिश्तों पर बंदिश है, हर तरह की बंदिश का खात्मा सिर्फ एक तस्बीह के ज़रिए से। और ये तस्बीह जो इंसान 3 शाबान इतवार के दिन करता है, अल्लाह सुब्हानहू व तआला उसकी सारी मुश्किलात को दूर कर देते हैं, उसकी सारी तकलीफ़ ख़त्म हो जाती है। तो इतवार के दिन चलते फिरते उठते बैठते इस तस्बीह का विर्द लाज़मी कीजिएगा। ये अल्लाह के प्यारे कलाम कुरान मजीद की वो ख़ास सूरत है जिससे बड़े बड़े बुज़ुर्गान दीन वो अपने ख़ास मुरीदीन को बताया करते थे और अपनी ख़ास मुश्किलात को दूर किया करते थे। पूरा साल इस दिन का इंतज़ार रहता है और खुशकिस्मत होते हैं जो ये अमल कर लेते हैं, क्योंकि ये अक्सर आजमाया हुआ अमल है, ये अक्सर ख़ास मुरीदीन को दिया हुआ अमल है जो आज आपसे शेयर किया जा रहा है कि इतवार के दिन आपने अल्लाह के इन नामों का विर्द करना है और कुरान पाक की इस सूरत का विर्द करना है, कुरान पाक की इस आयत का विर्द करना है। जो शख्स कुरान पाक की इस सूरत का विर्द कर लेगा, इस आयत का विर्द कर लेगा और अल्लाह के इस नाम का अमल कर लेगा, उसकी मुश्किलात ख़त्म हो जाएंगी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुअज़्ज़ज़ सामीन किराम, आज जो हम आपकी खिदमत में हाजिर हुए हैं, ये मसाइब, तकलीफ़ों, परेशानियों से निजात का वो आज़मूदा अमल लेकर हाजिर हुए हैं, बीमारियों से निजात का वो मुजर्रब अमल लेकर हाजिर हुए हैं जो बड़े से बड़े पीर ने अपने ख़ास मुरीद को दिया हो, यानी पीराने पीर शेख अब्दुल कादिर जैलानी रहमतुल्लाह अलैह और हज़रत हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह, इनसे भी बड़े पीर जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम ने अपने ख़ास सहाबा किराम को दिया है, उस को लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हुए हैं। मुअज़्ज़ज़ सामीन किराम, जब इंसान मुश्किल में फंस जाता है, तकलीफ़ में फंस जाता है, परेशानी आ जाती है, उस वक़्त अपने रब के दर पे आता है, अपने अल्लाह को मनाता है और अपने अल्लाह के सामने सिजदा रेज़ हो जाता है। जो अल्लाह की तरफ झुक गया, अपने रब की तरफ आ गया, वो तो कामयाबी पा लेता है, लेकिन जो लोगों की तरफ जाता है फिर उसे पता चलता है कि कौन अपना है और कौन बेगाना है। अपने करीबी रिश्तेदार भी उससे ताल्लुक़ को तोड़ देते हैं और अपने करीबी दोस्त भी उसे छोड़ के चले जाते हैं। लिहाजा परेशानियों में जब ऐसी सूरत हाल आ जाए कि आपका करीबी रिश्तेदार भी छोड़ दे, आपके दोस्त अहबाब भी छोड़ दें, खूनी रिश्ते भी आपसे ताल्लुक़ को तोड़ दें, ऐसी सिचुएशन में मायूस नहीं होना और आपने फ़ौरन कुरान पाक की तरफ रुजू करना है, फ़ौरन अल्लाह की तरफ रुजू करना है और ये अमल कर लेना है। जब आप इस अमल को करेंगे, रब्बे कायनात की कसम, मेरा रब आपकी मुश्किलात को दूर कर देगा, आपकी तकलीफ़ों को ख़त्म कर देगा, आपकी मुसीबतें दूर हो जाएंगी। आज के इस दौर में इंसान अल्लाह की तरफ जाता नहीं, इंसान अल्लाह के दर पे झुकता नहीं, फिर कहता है कि मसाइब कैसे आ गए और इनका हल क्या है। अक्सर लोग मुझे कहते हैं, मुफ्ती साहब हमने वो वजीफ़ा किया और फ़लाँ ने भी वो वजीफ़ा किया, उसको तो बड़ा अफाका हुआ, उसे तो कामयाबी मिल गई, उसको तो अल्लाह ने अरबपति बना दिया, लेकिन मुझे कुछ भी नहीं मिला।
ارے وجہ کیا ہے؟ اور کچھ کمنٹ میں کہتے ہیں کہ حضرت بیان نہ کریں۔ اور میرے پیارے بھائیوں بہنوں، بیان تو ہم پورا دن کرتے رہتے ہیں، لیکن یہاں کچھ ضروری باتیں ہوتی ہیں جو شیئر کرنا لازمی ہوتی ہیں۔ دیکھیں نا، جب رزق کی پریشانی ہو، مال کی پریشانی ہو، دولت کی پریشانی ہو، جاب کی پریشانی ہو، اولاد کی پریشانی ہو، تو انسان مارے مارے کہاں سے کہاں نہیں جاتا۔ تو کیا 2-4 منٹ کے لیے بیٹھ کے اللہ کی رضا کے لیے اس عمل کو سن لینا، پھر اپنے رب کے نام کو، پھر اپنے رب کے کلام کو، پھر اپنے رب کے قرآن کی آیتوں کو پڑھ لینا، کیا یہ کوئی مشکل کام ہے؟ نہیں میرے بھائی۔ تو یقین جانیے، جو صدقے دل سے کرے گا من کی ساری مرادوں کو پالے گا، تکلیفیں دور ہو جائیں گی، مصیبتیں ختم ہو کے رہ جائیں گی۔ جو باتیں میں نے گنی ہیں، یہ ساری باتوں کے لیے ایسا عمل ہے کہ آپ سوچ بھی نہیں سکتے۔ یوں کہوں تو غلط نہ ہوگا کہ یہ اللہ کے غیبی خزانوں کی چابی ہے، یہ اللہ کے غیبی خزانوں کو کھلوانے والی چابی ہے۔ یہ جاب کے لیے، یہ اپنی پریشانی کو دور کرنے کے لیے، بے اولادی کے خاتمے کے لیے ایسا مجرب عمل ہے کہ آج تک اس جیسا عمل دیکھا نہیں۔ پرانی سی پرانی بیماری ہو، جڑ سے اکھڑ جاتی ہے، لیکن شرط یہ ہے صدقے دل سے کریں اور پوری توجہ کے ساتھ کریں، اور اس بات کا خیال رکھیں کہ آپ پورے وظیفے کو کر رہے ہوں، کوئی چیز رہ نہ جائے۔ اکثر لوگوں سے رہ جاتی ہیں، شرائط رہ جاتی ہیں یا وظیفہ رہ جاتا ہے، تو شرطوں کو بھی پورا سننا ہے اور اس کے بعد پورے عمل کو کرنا ہے۔ اور اس سے پہلے ویڈیو کو ثواب کی نیت سے صدقہ جاریہ سمجھ کر شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ سب سے پہلے آپ نے آمنہ کے لال عبداللہ کے در یتیم جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شان میں درود پاک پڑھنا ہے۔ درود پاک محبت سے پڑھیے گا، عقیدت سے پڑھیے گا، ذوق اور شوق سے پڑھیے گا۔ معزز سامعین کرام، جب آپ درود پاک پڑھیں گے تو درود پاک کو بڑی توجہ کے ساتھ پڑھیں گے۔ سرور کونین کا ارشاد مبارک ہے، جو شخص درود پاک کو دنیا کے کسی کونے پر بھی پڑھے، وہ درود پاک مجھ تک پہنچایا جاتا ہے۔ تو یہ درود پاک اللہ کریم اپنے پیارے حبیب تک پہنچاتے ہیں۔ تو معزز سامعین کرام، اب کون سا درود پاک پڑھنا ہے، کتنی بار پڑھنا ہے اور کیسے پڑھنا ہے؟ تو سب سے پہلے درود ابراہیمی پڑھنا ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ آپ کا تلفظ درود ابراہیمی میں بالکل صحیح ہوتا ہے، کیونکہ دن میں 5 مرتبہ آپ پڑھتے ہیں۔ باقی درود پاک سے آپ کا تلفظ اس میں بالکل صحیح ہوتا ہے۔ اس کے ساتھ درود پاک آپ نے 3 مرتبہ پڑھنا ہے۔ ارے مفتی صاحب 5, 7, 11 مرتبہ کیوں نہیں، صرف 3 مرتبہ ہی کیوں؟ تو آپ کو یہ یاد ہونا چاہیے کہ جامعہ ترمذی جلد 2 کی روایت ہے، آقا کائنات نے فرمایا، مدنی کریم نے فرمایا، جو شخص صرف 3 مرتبہ درود پاک پڑھتا ہے وہ اللہ کی ذمہ داری میں آ جاتا ہے۔ جب انسان اللہ کی ذمہ داری میں آتا ہے تو پھر اللہ سبحانہ و تعالی اس کی مشکلات کو دور فرما دیتے ہیں۔ معزز سامعین کرام، اب کیسے پڑھنا ہے؟ آئیے میرے ساتھ مل کر 1 مرتبہ بآواز بلند پڑھیے گا۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ درود پاک کو 3 مرتبہ پڑھنے کے بعد معزز سامعین کرام، آپ نے پھر اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے پیارے نام کو، اللہ الصمد یا رزاق، اس کو
آپ نے 1001 بار پڑھنا ہے۔ پھر قرآن پاک کی چھوٹی سی صورت ہے، اِنَّا أَعْطَيْنَاكَ الْكَوْثَرَ فَصَلِّ لِرَبِّكَ وَانْحَرْ إِنَّ شَانِئَكَ هُوَ الْأَبْتَرُ۔ یہ صورت آپ نے صرف 12 مرتبہ پڑھنی ہے۔ پھر اس کے بعد آپ نے اللہ کریم کے قرآن مجید کی ایک چھوٹی سی آیت ہے، حسبنا اللہ ونعم الوکیل، یہ آپ نے 313 مرتبہ پڑھنی ہے۔ پھر 3 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے، عمل مکمل ہو جائے گا۔ یہ عمل 3 دن بھی کر سکتے ہیں، 5 دن بھی، 7 دن بھی۔ عمل کو کرتے ہوئے ناغہ نہیں کرنا، جگہ کی قید نہیں ہے، وقت کی قید نہیں ہے۔ ویڈیو کو ثواب کی نیت سے صدقہ جاریہ سمجھ کر آگے شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ اللہ سبحانہ و تعالی میرا اور آپ کا حامی و ناصر ہو۔ والسلام۔